बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत कुछ हुआ। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा देखा गया कि तौहीन पार्लियामेंट के नोटिस की भी बात हुई है। जी हाँ, तौहीन पार्लियामेंट, और 3 लोगों के खिलाफ जनाब ये काम किया जाना है। यानी 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस की ये बात हो रही है, सबको ये पता है। अब हुकूमत डरते हुए नाम नहीं ले रही, लेकिन कहा जा रहा है जी इस्तेहकाक कमेटी के सामने जाएगा और ये फैसला हो गया है इत्तेहादी इजलास में कि जनाब 3 लोगों ने तौहीन पार्लियामेंट की है, पार्लियामेंट की तौहीन की है कि जब हम 2 दफ़ा रिजेक्ट कर चुके हैं कि जी हमने 21 अरब रुपया नहीं देना इलेक्शंस के लिए, हमने नहीं करवाने इलेक्शंस, तो सुप्रीम कोर्ट कौन होती है कि वो इस तरह के अहकाम दे सके, इसलिए जनाब उनको बुलाया जाएगा। और ये है जनाब हमारी तरफ से जवाब। अब सुप्रीम कोर्ट का जवाब आना बाकी है, लेकिन खबरें आज क्या चली। आज जनाब देखें आप, कौमी असम्बली में इजलास बुलाया गया, वहां पर जजेस के खिलाफ बातें हुई, तमाम लोग जजेस के खिलाफ बात कर रहे हैं। वज़ीर कानून साहब बात कर रहे हैं कि जनाब 4-3 का फैसला ये हो गया। वही बातें जब सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो फिर बिल्कुल ही मुख्तलिफ, वहां पर भीगी बिल्ली बन जाते हैं। यहां पर बिल्कुल ऐसे बातें हो रही थी, उड़ा देंगे, ये कर देंगे, ये होते कौन है। इसाक डार सब कह रहे थे क्या आफत आ जाएगी, कौन सी बड़ी आफत आ जाएगी अगर इलेक्शन नहीं होते, अभी इलेक्शन नहीं करवाते, वैसे कभी भी ना करवाएं तो वो क्या आफत आ जाएगी। ये तो इसाक डार सब कह रहे हैं वहां पर, वज़ीर ख़जाना साहब। भाई आपसे बड़ी आफत कौन है जो इस मुल्क पर आई है पिछले 1 साल में। जो आपके हिमायती थी वो कहते हैं कि 1 साल में सोच भी नहीं कोई सकता था कि पाकिस्तान इतना गिरेगा, इतना मईशत में नीचे जाएगा कि तारीख में पहली दफ़ा हज कोटा भी पूरा नहीं होगा। पहले तो कुरानदाजी हुआ करती थी कि जी ये खुश नसीब हैं लोग जो कुरानदाजी में जिनके नाम आ गए हैं। कई कितनी ज़्यादा हज़ार ज़्यादा दरखास्तें होती थी। आज जो कोटा था वो भी पूरा नहीं हुआ, और अब उस कोटे जो बच गया है, यानी हज़ारों लोगों का कोटा, वो कहने की सऊदी अरब गवर्नमेंट को हम कहते हैं जी हम तो इतने लोग भेज ही नहीं सकते। ये सरकारी कोटे की बात हो रही है। इन्होंने इतना बुरा हाल मुल्क का कर दिया है। और ख़बरें देखें तो ऐसे उड़ा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, जनाब स्पीकर असम्बली ख़त लिखेंगे, ये खबरें वो खबरें हर तरफ चल रही हैं। लेकिन जब ये कल 11:30 बजे जाएंगे तो इनको पता चलेगा। अब आप देखिए प्लान बी। मेरी एक बड़ी अहम शख्सियत से बात हुई इस हवाले से कि जनाब आप क्या कहते हैं, क्या हो रहा है। इस्लामाबाद की अहम शख्सियत, और उन्होंने मुझे इस हवाले से बताया और कि जी क्या चल रहा है। फिर उन्होंने कहा जी नाम नहीं लेना मेरा, तो इसलिए मैं नाम नहीं बता रहा आपको। लेकिन अहम मीटिंग्स का भी उन्होंने हवाला दिया कि जी अहम मीटिंग्स हुई हैं जिसमें पाकिस्तान के ये समझें कि जितने भी इदारे कहें या जितनी भी आप ये कह लें कि मुख्तलिफ तबके के लोग हैं, वो सब वहाँ पर मौजूद थे। और बड़ी वो यानी सब लोग कह रहे थे कि बहुत ज़्यादा परेशानी इस वक्त बनी हुई है, जो ये हालात बने हुए हैं, बड़ा मामला ख़राब है। तो उन्होंने बताया कि जो ताकतवर हलके हैं वहाँ पर प्लान बी होता है ना, प्लान ए बी सी होते हैं, तो प्लान बी है जनाब। प्लान बी आप ये सुनिए कि प्लान बी से पहले हम समझ लें कि प्लान ए जो इस वक्त है वो बनाने वाले कौन थे। अब सुहेल वड़ाइच साहब की सुन लें जी, बाजवा साहब लेकर आए थे। पीछे कौन था शहबाज शरीफ को लाने के, इमरान खान साहब बता रहे हैं कि पहले ही फैसला हो गया हुआ था। और फिर बाजवा साहब तो कहते हैं इसको जो मर्जी कहते रहें, ये आगे से बोलता ही नहीं है, इसको जितनी मर्जी, इसकी क्लास ली मैंने पता नहीं 40 मिनट कितना। और फिर ये कि जी अब तो पीसीबी के चेयरमैन नजम सेठी साहब भी कह रहे हैं कि जी क्या ज़रूरत है किसी और को लाने की, यहाँ तो मार्शल लॉ की ज़रूरत नहीं है, शहबाज शरीफ जो है जो कहो करता है। लेकिन अब मसला यह है कि शहबाज शरीफ की कुर्बानी का वक्त आ गया है। इलेक्शंस किसी सूरत नहीं होने देने, क्योंकि उसमें सारों की ही छुट्टी होती है। इमरान खान आ जाता है तो वो किसी सूरत नहीं होने देने, उसके लिए कुछ भी करना पड़ जाए। अब ये तकरीरें और ये इजलास और ये सब, इनकी कोई आइनी और कानूनी हैसियत नहीं है। अगर इनकी कोई आइनी हैसियत होती कि जी ये करारदादों से आप सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को उड़ा सकते, तो फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो नाअहली है उसको ख़त्म कर देते। फिर यूसुफ रज़ा गिलानी की जो नाअहली है उसको आप करारदादों से ही ख़त्म कर देते और बुला लेते मियाँ नवाज शरीफ को वापस। नहीं कर सके। और भी जनाब अब ये जो तौहीन पार्लियामेंट का इन्होंने नया काम निकाला है, तो इसका मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट को बंद कर दें, फिर आप खुद ही फैसले कर लें। यानी आप फिर असम्बली में कोई भी शख्स है जिस पर कोई इल्ज़ाम लगाए उसको असम्बली में बुलाएं, वहाँ पर उसका ट्रायल करें, वहाँ पर गवाह बुलाएं और उसके बाद यहीं से सज़ा सुना दें। बंद कर दें अदालतों को, क्या ज़रूरत है। वैसे ही आपने माफिया की तरह मुल्क चलाया हुआ है, आइन तो आप मानते नहीं हैं, तो ये कर दें। लेकिन अब इनको भी नज़र आ गया कि छुट्टी होनी है। सदीक जान हमारे ब्यूरो चीफ वो ये बता चुके हैं कि जनाब हमारे आज ही प्रोग्राम में उन्होंने बताया कि निगरान सेटअप की छुट्टी होने लगी है। जितने इन्होंने लाइसेंसेस दे दिए ना
پیٹرول کے اور پتہ نہیں کیا کیا، جس نے بھی یہاں پر جو آئے ہیں اس وقت حکومتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے پیسے پکڑ کے کیا کام کیے ہیں، تو وہ لوگ سن لیں دھیان سے کہ وہ ان کے پیسے ڈوب رہے ہیں، ان کی چھٹی ہونے لگی ہے، ان کے سارے کام فارغ ہو جانے ہیں۔ تو اب یہ بھی پتہ ہے طاقتور حلقوں کو، جو لانے والے ہیں بٹھانے والے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے کہ جناب کوئی قانونی راستہ نہیں ہے، اور سپریم کورٹ کے احکامات پر اگر عمل نہ ہوا تو پھر ٹوٹل کیوس ہے۔ یہ کبھی نہیں ہوا، یہ میں آپ سے عرض کر دوں، کبھی تاریخ میں پاکستان نہیں ہوا۔ یہ غلط صحیح ہے، پھر ہر کوئی کرنے لگ جائے گا فیصلہ سپریم کورٹ کے، جناب کون سا فیصلہ صحیح ہے غلط ہے۔ سپریم کورٹ نے جو کہہ دیا پھر اس پر عمل درآمد کروانا حکومت کا کام ہے، ورنہ آرٹیکل 5 ہے کہ جس میں لکھا ہے کہ سب پر یہ لازمی ہے کہ وہ پاکستان کے آئین کو فالو کریں گے، اور نہیں کریں گے تو پھر آرٹیکل 6 ہے، غداری، بغاوت، آئین شکنی، تو وہ سارے معاملات پھر آگے ہیں۔ تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اب شہباز شریف کی چھٹی ہوتی نظر آ رہی ہے، اتنے خوفزدہ ہیں کہ انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کا لفظ نکال کے کہا ہے جی متعلقہ حکام، یعنی جو اس طرف سے جا رہا ہے کابینہ کی طرف سے، یہ نہ لکھے فیڈرل گورنمنٹ نے کہا ہے کہ جی متعلقہ حکام نے کہا ہے، تاکہ ہماری گورنمنٹ بن سکے، شہباز شریف بچ سکے۔ پھر کیا خبر آ رہی ہے کہ جی جو اتحادی ہیں انہوں نے اختیار دے دیا ہے شہباز شریف کو کہ جناب آپ جو چاہیں کریں۔ اب شہباز شریف کو یہ مروا رہے ہیں، تو ان کی جگہ پر بلی پلان ہے۔ میں نے بتایا نا، اہم شخصیت سے میری بات ہوئی، انہوں نے پلان بی کا بتا دیا ہے کہ پلان بی ہے، اور پلان بی یہ ہے کہ پلان بی میں آ رہے ہیں جناب بی سے بلاول، بی سے بھٹو، جی ہاں یہ ہے پلان بی۔ اور وہ جو کوشش تھی، جو ایمبیسیز میں بلا کر پوچھا جاتا تھا بلاول بھٹو کے بارے میں کیا خیال ہے، زرداری صاحب کا بھی پلان تھا، یہ سب کرنے والے، گیم کرنے والے زرداری صاحب ہیں۔ بلاول صاحب کہتے ہیں جو سازش عمران خان کے خلاف تیار ہوئی یہ کہیں اور نہیں، یہ بلاول ہاؤس میں ہوئی۔ تو زرداری صاحب بھی آگے تھے، انہوں نے کہا تھا شہباز شریف ہمارے وزیر اعظم ہیں، رانا ثناء اللہ ہمارے وزیر داخلہ ہیں، تو اب ان کے لیے وزیر اعظم اب اگلی باری جو مقتدر حلقے جو ہیں جنہوں نے پلان بھی بنایا ہے وہ ہے بلاول بھٹو زرداری۔ شہباز شریف اگر جاتے ہیں تو پھر بلاول کی باری ہے۔ تو پلان بی میں اب بطور وزیر اعظم بلاول بھٹو کا نام لیا گیا ہے۔ اب پچھلے 12 مہینے دیکھ لیں، اسی طرح سے اپنی پلاننگ تھی، اس طرح سے تھا، جو سیٹ اپ لایا گیا، بٹھایا گیا، چلا نہیں سکے۔ یعنی اس طرح جو خواہشات تھی کہ آئیں گے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، ہم ہر چیز کو اپنے مطابق چلا لیں گے، وہ کچھ بھی ان کے مطابق اس طرح سے نہیں ہوا۔ اکانومی کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا، اور بٹھانے والوں اور لانے والوں پر بھی اب ظاہر ہے کہ لوگ سوال کر رہے ہیں اور سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا ہوا۔ اچھا اب دیکھیں آپ کہ جی راجہ پرویز اشرف کا چیف جسٹس سمیت تمام ججوں کو خط لکھنے کا فیصلہ، ارکان اسمبلی جو ہے نا بڑے پریشان ہیں، اس لیے اب یہ خط لکھیں گے۔ واہ واہ، یہ خط و خطابت ہوگی جی، یہ وہ لکھا جائے گا۔ اب بات خطوں تک آ گئی ہے نا، یہ ایک طرف توہین پارلیمنٹ اور یہ اور وہ، ان کو پتہ ہے یہ صرف آج آخری دن ہے، ان کے پاس آخری رات ہے جس میں جو کر سکتے تھے، اور انہوں نے یہ کیا ہے۔ ایک سینئر صحافی جو آخری حد تک جاتے ہیں ان کی خاطر، آخری حد تک، مطلب گالن گلوچ پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں عمران خان کے خلاف اور ان کے سپورٹرز کے خلاف، انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ اگر آج کوئی پارلیمنٹ سے قانون سازی نہ ہوئی تو پھر ان کی چھٹی ہے۔ تو قانون سازی کیا ہونی ہے؟ وہی پہلی 2 دفعہ قراردادیں کر چکے ہیں۔ اور وزیر قانون کہہ رہے ہیں جی الیکشن کے لیے جب بھی رقم نکلے گی ایوان کی منظوری سے مشروط ہوگی، یعنی یہاں اب انہوں نے کہنا ہے جو بھی ہے یہ ایوان کی منظوری سے ہے، سب ادارے بند کر دیں۔ انہوں نے کبھی الیکشنز ہی نہیں ہونے دینے پھر اس طرح تو۔ اور پھر ملک میں الیکشن ایک ہی دن کرانے کا فیصلہ اتحادیوں نے اختیار وزیر اعظم کو دے دیا کہ آپ آگے ہوں، آپ نے جو کرنا ہے، وزیر اعظم کو ہم نے اختیار دیا ہے۔ اور کل 11:30 بجے دن میں نا وزیر اعظم کو الگ پتہ جانا ہے جب سپریم کورٹ میں یہ ہیئرنگ ہونی ہے، کیونکہ یہ تو کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کا کام ثالثی کرانا نہیں، حکومتی اتحاد کا ایک ہی دن انتخابات کرانے کا اعلان، شہباز شریف نے بھی اس طرح کی تقریر کر دی ہے۔ تو اب یہ جتنا مرضی ترنت بھاگ لیں کہ جی فیڈرل گورنمنٹ نے وہاں سے لفظ نکالو اور حکام کا لکھ دو، شاید ہم بچ جائیں، بچت کوئی نہیں ہونی۔ اسی لیے پلان بی ایسے تو نہیں بنایا گیا۔ میں نے آپ سے عرض کر دی نا بلاول بھٹو زرداری کا نام ان کو بھی پتہ لگ گیا ہے کہ یہ ہونے لگا ہے، تو جو لانے والے ہیں انہوں نے اسی وجہ سے بلاول کا نام فائنل کر لیا ہے اور اب اس طرف بڑھا جا رہا ہے۔ آج آپ دیکھ لیجئے بلاول کی تقریر بھی، اور جو انہوں نے کہا کہ جی اعلیٰ عدلیہ نے توہین پارلیمنٹ کی اور استحقاق مجروح کیا، یہ بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں، تو وہ پوری طرح سے شہباز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور پھر شہباز شریف کہیں گے جی دھکا کس نے دیا، تو ان کو چاہتے ہیں کہ نااہل بھی ہو جائیں، تو اس میں سب سے زیادہ فائدہ تو مریم کا ہوگا، لیکن یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ جائیں گے چلو ایک ٹھپا تو لگے گا۔ جس طرح بلاول بھٹو انٹرنشپ پر آئے ہوئے ہیں بطور وزیر خارجہ، اب وہ ہے کہ چلو اپنی کچھ عرصہ تو جناب ہم مہر لگائیں گے کہ وزیر اعظم بھی تو رہا ہے، تو یہ تو راضی ہوں گے، جو کہ پیچھے جو طاقتیں ہیں جنہوں نے کیا یہ سارا کچھ، انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اور پلان بی جو ہے اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس پر عمل درآمد کس حد تک ہوتا ہے، کیونکہ پچھلے 1 سال میں ہم نے دیکھا ہے پلاننگ تو بہت تھی لیکن کوئی چیز سیدھی نہیں پڑی،
اور شہباز شریف کو جادوگر سمجھا جاتا تھا، جس پر تو عمران خان صاحب نے کہا کہ جی باجوہ کی عقل کا آپ سوچئے کیا تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ بڑا جینیس ہے شہباز شریف۔ تو اب شہباز شریف صاحب کی چھٹی ہوتی ہے تو دوسرا جینیس جو ہے اس کو لانے کا فیصلہ ہے، اور وہ بلاول بھٹو ہیں، جنہوں نے پتہ نہیں خارجہ سطح پر کیا تیر مارے ہیں اور کتنا کمال کیا ہے کہ اب وہ یہاں پر آ کر اور اپنی انٹرنشپ بطور وزیر خارجہ کے بعد بطور وزیر اعظم کو آگے بڑھائیں گے۔ تو اب دیکھیں گے کہ ظاہر ہے کہ نون لیگ یا ایم کیو ایم یا دیگر جماعتوں نے کیا کرنا ہے، جب فیصلہ ہی کر لیا گیا ہے تو پھر آگے انہوں نے بھی جس طرح چپ کر کے شہباز شریف کو ووٹ دیا تھا تو اتحادی اب بلاول کو دے دیں گے، اس میں کیا مسئلہ ہے۔ لیکن آخر کب تک کس طرح سے یہ چلا سکیں گے سیٹ اپ۔ تو جو کہتے تھے زرداری صاحب یہ ہماری حکومت نہیں ہے، ہم حکومت میں ضرور ہیں، تو اب وہ حکومت لے کر اب تو خود حکومت لے لیں گے نا، تو وہ بھی شوق پورا فرما لیں، پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔